أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. آج إن شاء الله الرحمن ہم اس عنوان پہ گفتگو کریں گے کہ جنات کی رہائش گاہیں اور پسندیدہ مقامات. اکثر لوگوں کے ذہن میں یہ بات ہے اور وہ اس چیز کو بیان کرتے ہیں کہ جنات زمین کے نیچے زمین کی تہہ میں رہتے ہیں، لیکن یہ بات ٹھیک نہیں ہے. صحیح بات یہ ہے کہ جنات زمین کے اوپر رہتے ہیں، تاہم زیادہ تر ان کا بسیرا جو ہے وہ ان درجہ ذیل مقامات پر ہے. بیابان، جنگل، وادیاں، گھاٹیاں وغیرہ ان کی آماج گاہیں ہیں. جیسے ہم نے پچھلے درس کے اندر یہ بیان کیا تھا اس حوالے سے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات غائب ہو گئے، تو وہ ساری آپ نے حدیث سنی تو آپ وادی میں ہی پائے گئے تھے، تو جنات کی ملاقات آپ کے ساتھ وادی کے اندر ہی ہوئی تھی. اس طرح کوڑا کرکٹ اور لد وغیرہ پھینکنے کی جگہ یا ایسے مقامات جہاں سے جنات کو ان کی خوراک میسر آئے، جیسے ہڈی اور گوبر وغیرہ، یہ وہاں پائے جاتے ہیں. اور پھر اسی طرح سے غسل خانوں کے اندر اور بیت الخلاء کے اندر بھی جنات موجود ہوتے ہیں. سیدنا زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنات غسل خانوں اور لیٹرینوں کے اندر موجود ہوتے ہیں، لہٰذا جب بھی کوئی تم میں سے بیت الخلاء جائے یا غسل خانے جائے تو اس کو یہ دعا پڑھنی چاہیے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. اس حدیث کو مسند احمد، امام ابو داؤد اور ابن ماجہ کے اندر روایت کیا گیا ہے. اسی طرح سے زمین کے اندر جو دراڑیں ہیں، بل ہیں، غار، سرنگیں وغیرہ اور ایسے مکانات جہاں رہائشیں نہیں ہیں، کافی دیر سے وہ غیر آباد ہیں، وہاں بھی جنات اپنا بسیرا کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو داؤد کے اندر یہ حدیث موجود ہے، لا یبولن احدکم فی جحر، کہ تم میں سے کوئی بھی سوراخ کے اندر یا زمین کے اندر جو دراڑ ہے اس میں پیشاب نہ کرے. ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں. جب ان سے اس کی وجہ پوچھی گئی کہ احتیاط کی وجہ کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اکثر سوراخوں کے اندر جنات، یہ دراڑوں کے اندر جنات اپنے بسیرے کرتے ہیں، لہٰذا یہ بھی ان کی رہائش گاہیں ہیں. اسی طرح گھروں میں بھی بعض جنات رہتے ہیں، جس کی دلیل صحیح مسلم شریف کے اندر ایک بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ایک نوجوان انصاری صحابی وہ گھر سے باہر تھے، جب گھر تشریف لائے تو انہوں نے ایک سانپ دیکھا، تو صحابی رسول نے ہاتھ میں تلوار تھی، تلوار اس سانپ کو ماری، تو اسی اثنا میں اس سانپ نے بھی اچھل کے اس صحابی کو ڈس لیا، وہ صحابی بھی شہید ہو گئے اور اس کے کچھ دیر بعد وہ سانپ بھی ہلاک ہو گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد، ما ان بالمدینہ نفر من الجن اسلموا فمن رأى شيئا من هذه الاوامر فليؤذنه ثلاثا فان بدله بعد فليقتله فانه شيطان. آپ نے کہا، بے شک مدینہ کے اندر بہت سے جنات ہیں کہ جو مسلمان ہو چکے ہیں، لہٰذا جو شخص اپنے گھروں میں ان جنات میں سے کسی جن کو پائے تو اس کو کہے کہ وہ چلا جائے. اگر 3 دن کی اس کو مہلت دے، 3 دن تک وہ چلا جاتا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر اس کے بعد بھی وہ نظر آئے تو پھر اس کو حق ہے کہ وہ اس کو قتل کر دے. تو معلوم ہوا کہ جنات گھروں کے اندر بھی رہتے ہیں. اسی طرح اونٹ کے باڑوں کے اندر بھی، جہاں اونٹ باندھے جاتے ہیں یا رکھے جاتے ہیں، وہاں بھی جنات موجود ہوتے ہیں. چنانچہ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد، ما صلوا فی مرابز الغمز ولا تصلوا فی آتان الابل، کہ بکریوں کے باڑے میں تو نماز پڑھ لو لیکن اونٹوں کے باڑے میں نماز نہ پڑھو، کیوں کہ وہاں خلقت من شیاطین. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ شیاطین سے پیدا کیے گئے ہیں. اسی طرح سے کھنڈرات کے اندر اور پرانی جو عمارتیں ہیں وہاں بھی جنات موجود ہوتے ہیں، قبرستانوں کے اندر جنات موجود ہوتے ہیں. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا
کہ یہ جادوگر اور اس طرح کی کہانت کرنے والے اور نجومی، یہ اس قسم کے لوگ جو ہیں یہ گندی جگہ کو، قبرستانوں کو اپنا جو ہے نا ڈیرے کی جگہ بناتے ہیں تاکہ ان کو شیاطین سے، جنات سے مدد مل سکے۔ اسی طرح بازاروں کے اندر جنات ہوتے ہیں، وہاں لوگ کثرت کے ساتھ آتے ہیں، مرد بھی ہوتے ہیں، بے پردہ عورتیں بھی ہوتی ہیں، تو شیاطین کو وہاں جو ہے نا لوگوں کے ایمان خراب کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سیدنا سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کہا، جس قدر ممکن ہو تجھے بازار میں سب سے پہلے داخل ہونے والا نہ ہونا چاہیے اور نہ ہی آخری ہونا چاہیے جو اس سے باہر آئے، یعنی کوشش کرنی چاہیے کہ دن دہاڑے بازار میں جائے، پہلے نہ جائے اور بعد میں بھی نہ جائے۔ فَإِنَّهَا مَعْرَكَةُ الشَّيْطَانِ وَفِيهَا يَنْسِبُ رَعْيَتَهُ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیونکہ یہ بازار شیطان کی معرکہ آرائی کے مقامات ہیں اور ان میں اپنے جھنڈے لہرائے بیٹھا ہوا ہوتا ہے شیطان۔ ہم جب ان مقامات پر جائیں، کھنڈرات کے اندر، ویران مکانوں کے اندر، یا غیر آباد جگہ پر، یا جنگلات میں ہمارا جانا ہو، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمارے سامنے موجود ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خولہ بنت حکیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں، صحیح مسلم شریف کے اندر یہ حدیث موجود ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، من نازل منزلا ثم قال اعوذ بکلمات اللہ التامة من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی بھی تم میں سے ایسی جگہوں پر جائے اور یہ دعا وہ 3 دفعہ پڑھ لے، تو پھر جب تک وہاں رہتا ہے وہ واپس نہیں پلٹ آتا، اسے وہاں کوئی بھی اس طرح کی مخلوق ہے تو اس کو نقصان نہیں پہنچا سکے گی۔ تو یہ جو بیان ہوئے، یہ تقریباً 9 مقامات ہیں جو جنات کے بسیرے اور ان کی پسندیدہ جگہ ہیں، اور ہمیں وہی جو ہے نا وہ طریقہ اختیار کرنا چاہیے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حفاظتی تدابیر کے طور پر بیان کر دیا ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو سنت کے مطابق عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔